بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ آٹھویں نشست ہے. سورة العلق کی ابتدائی جو پانچ آیتیں ہیں جو آغاز نبوت کا حصہ ہیں، اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، اقرأ بسم ربک الذی خلق، کہ اے محمد آپ پڑھیے اپنے پروردگار کے نام سے جس نے پیدا کیا. اقرأ بسم ربک الذی خلق کے سلسلے میں کچھ باتیں پچھلی درس میں ہو چکی ہیں، آج کے درس میں جو باتیں ہیں وہ کچھ اس طرح ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اپنے رب کے نام سے. عربی زبان میں اس کو بسم ربک یعنی اپنے پروردگار کے نام سے، اسم عربی زبان میں نام کو بولتے ہیں. اور ترکیب جو چل رہی ہے یہاں پر، جو بندش ہے جملے کی، وہ اس طرح سے ہے کہ اس کو قاعدے کی زبان میں مضاف مضافلے کہتے ہیں. اسم عربی زبان میں ایک کلمہ ہے جو مفرد ہے، جو ایک پر دلالت کرتا ہے. اسم ایک نام کو بولتے ہیں یا کوئی ایک نام کو بولتے ہیں، لیکن جب وہ ترکیب میں قاعدے کے اعتبار سے مضاف یعنی ایک چیز کا انتساب یا ایک چیز کی نسبت کسی اور چیز کی طرف کی جاتی ہے، جیسے ہم کہتے ہیں کتاب اللہ، اللہ کی کتاب، گویا کہ ایک کلمہ دوسرے کلمے کی طرف نسبت دیا جا رہا ہے. جیسے ہم کہتے ہیں بیت اللہ، یعنی بیت کی نسبت اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف کی جا رہی ہے. جیسے ہم کہتے ہیں رسول اللہ، جیسے ہم کہتے ہیں ناقۃ اللہ، یا ہم کسی کا نام رکھتے ہیں عبداللہ. تو اسی اعتبار سے عربی زبان میں اسم یا کوئی بھی کلمہ مضاف کی شکل میں ہو اور مفرد ہو تو پھر وہ جمع کے معنی میں آتا ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے جو اللہ کے رسول سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم بسم ربک یعنی اپنے پروردگار کے نام سے، اردو کا یہ ترجمہ ہے. عربی زبان میں اگر اس اسلوب کو دیکھیں اور اس ترکیب کو دیکھیں تو چونکہ اسم مفرد ہے اور مضاف ہونے کی وجہ سے اپنے اندر جمع کا معنی لاتا ہے. معنی یہ ہوا کہ آپ اپنے پروردگار کے نام سے نہیں، اپنے پروردگار کے سارے ناموں سے. جب ہم کہتے ہیں بسم اللہ کھانے سے پہلے یا کسی اور کام سے پہلے، بسم اللہ ہم جب کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے جیسے کہ عمومی طور پر لوگ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے نام سے، یہ مطلب نہیں ہے اس کا، بلکہ اس میں اتنی گہرائی ہے کہ اللہ کے جتنے بھی نام ہیں جو قرآن میں بیان کیے گئے ہیں، جو احادیث رسول میں بیان کیے گئے ہیں، پچھلی آسمانی کتابوں میں یا انبیاء کو عطا کیے گئے ہیں، جن کا سب خلاصہ قرآن مجید میں موجود ہے، یا وہ اللہ تعالیٰ کے نام جو صرف اللہ ہی جانتا ہے، کوئی اور نہیں جانتا. سب ناموں سے آپ شروع کیجئے، سب ناموں کی برکت سے، سب ناموں کی مدد سے. قرآن مجید میں ایک آیت کریمہ ہے، میں ایک مثال کے طور پر سمجھا رہا ہوں. اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ النحل میں اور سورۃ ابراہیم میں فرمایا، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو تم اسے شمار نہیں کر سکتے، اس کا احاطہ نہیں کر سکتے، اس کا احسان نہیں کر سکتے. یعنی تم گن سکتے ہیں 1, 2, 3, 4، لیکن آپ پورا کل کا کل آپ گن لیں، سب کا شمار کر لیں، آپ یہ کبھی نہیں کر سکتے. تو یہاں پر دیکھیں، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ، نِعْمَةٌ عربی زبان میں ایک ایسا کلمہ ہے جو مفرد ہے، ایک نعمت کو بولتے ہیں. لیکن یہاں پر اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہیں، نعمتوں کے معنی آتے ہیں ایک نعمت کی، ایک نعمت کو کوئی گن سکتا ہے؟ ایک تو ایک ہی نعمت ہے، اس میں گننے کی دعوت کیوں دی جا رہی ہے؟ ہم آپ کے سامنے ایک چیز رکھے اور اس کو بولیں کہ اس کو گنو، ایک چیز کو کون گنے گا؟ تو نعمتن عربی زبان میں اسم ایک ایسا اسم ہے جو مفرد ہے لیکن مضاف بن کے آ رہا ہے، اس وجہ سے اپنے اندر جمع کا معنی لاتا ہے.
کہ اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہیں. ویسے ہی اللہ نے اللہ کے رسول سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم بسم ربک، یعنی اپنے پروردگار کے نام سے، نام سے نہیں بلکہ کل کے کل ناموں سے. یہ ایک بات اس میں آتی ہے. اس سلسلے میں ایک اور بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا اقرا بسم ربک، اپنے پروردگار کے نام سے پڑھیے. شیخ عطیہ سالم رحمہ اللہ اضواء البیان فی اضاح القرآن، جو شیخ شنقیطی رحمہ اللہ کی ہے، اس کا تتمہ، اس کا کچھ بقایا آپ نے شیخ شنقیطی رحمہ اللہ کے دروس سے یا ان کی دیگر تحریروں سے آپ نے وہاں پر اکٹھا کیا. آپ نے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں لکھا کہ اے اللہ کے رسول آپ پڑھیے، اے محمد آپ پڑھیے اپنے پروردگار کے نام سے. اس میں گویا کہ اس بات کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے اور اس بات کی طرف رہنمائی کی جا رہی ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ لوگوں کو پڑھ کر کے سنائیے، آپ لوگوں کو دین کے بارے میں بتلائیے، آپ اپنی طرف سے نہیں، نہ جبرائیل کی طرف سے، آپ اپنے رب کی طرف سے بتلائیے، اپنے رب کے حوالے سے بتلائیے، آپ اللہ کے رسول ہیں. آپ اپنی جانب سے کوئی بات مت بولیے، آپ اپنی جانب سے کوئی چیز لوگوں کو مت سنائیے، جو ہے وہ اللہ کے رسول اللہ کی طرف سے، نہ ہی آپ کی طرف سے، نہ جبرائیل کی طرف سے، نہ آپ کی طرف سے، نہ جبرائیل کی طرف سے، یہ صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے اللہ کے حوالے سے ہی بتلائیے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا جبرائیل علیہ السلام کے سلسلے میں کہ جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے رسول سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، وہ آیتیں لے کر کے آئے کہ وما نتنزل الا بامر ربک. ایک حدیث آتی ہے صحیح بخاری میں، کتب ستہ کی جو یعنی چھ کتابیں جنہیں ہم کتب ستہ کہتے ہیں، ان میں حدیث صرف صحیح بخاری میں موجود ہے اور مسند احمد میں بھی موجود ہے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبرائیل علیہ السلام آئے تو آپ علیہ السلام نے جبرائیل علیہ السلام سے کہا کہ ما منعک ان تزورنا اکثر مما تزورنا، تم جو ہمارے پاس آتے ہیں یعنی اللہ کی وحی لے کر کے، اس سے زیادہ کیوں نہیں آتے؟ کیا آڑ ہے آپ کے لیے؟ کیا معنی کیا ہے؟ رکاوٹ کیا ہے؟ اس سے بھی زیادہ آئیے، ہماری ملاقاتیں ہوں گی اور مجھے اس کا ایک شوق بھی ہے. تو جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کی طرف سے یہ وحی لے کر کے آئے جو سورہ مریم کی آیت ہے، وما نتنزل الا بامر ربک، ہم جو وحی لے کر آتے ہیں آپ کے پاس آپ کے رب کے حکم سے آتے ہیں، ہم ایسے ہی نہیں آتے آپ کے پاس، ہمارے اپنے بس کی بات نہیں ہے، یہ ہمارے شوق اور ہمارے ارادے پر نہیں ہے، اللہ کا حکم ہو تب آتے ہیں. تو اللہ نے کہا کہ اقرا بسم ربک، یعنی یہ آپ اپنی طرف سے نہیں، یہ صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ النساء میں کہا وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، ہم نے جس رسول کو بھی بھیجتے ہیں ان کی اتباع کی جاتی ہے، ان کی پیروی کی جاتی ہے اللہ کے حکم سے. 40 سال سے پہلے آپ علیہ السلام کی حیثیت کیا تھی؟ ایک عام انسان کی حیثیت. 40 سال سے پہلے آپ نے کیوں نہیں کہا؟ 40ویں سال میں، اور 40 سال کی مدت کی بات میں نہیں کر رہا ہوں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو منظور تھا اس عمر میں نبی بنانے کو، لیکن اللہ نے نبی بنایا تبھی تو آپ نے کہا کہ میں اللہ کا رسول ہوں، تبھی تو اگر آپ کی کوئی بات کا انکار کرتا ہے تو گویا کہ اس نے اللہ کی بات کا انکار کیا. تو اس میں آپ علیہ السلام کا کچھ نہیں ہے، جو ہے سب اللہ کا. آپ کو جو بلند مقام ملا ہے، آپ خاتم النبیین ہیں، آپ اللہ کے رسول ہیں، یہ سب کچھ اللہ ہی کی طرف سے عطا کردہ ہے، اصل معاملہ اللہ کا ہے. کہا کہ آپ، ورنہ اللہ کے رسول علیہ السلام جو وہی پڑھ کر کے سناتے تھے یا آپ دیکھ کر کے، جو بھی ہے، دیکھ کر کے پڑھنا تو آپ کو آتا نہیں تھا، لیکن آپ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی، مطلب جو اللہ نے آپ کو طاقت دی جو اور وحی کو آپ نے اپنے اندر لیا اور پڑھ کر کے لوگوں کو سنایا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ نبوت سے پہلے نہیں جانتے تھے، اس کا علم ہی نہیں تھا آپ کو. اللہ تعالیٰ نے سورۃ العنکبوت میں بیان فرمایا وما کنت تتلو من قبلہ من کتاب ولا تخطہ بیمینک اذا لارتاب المبطلون، کہا کہ اللہ کے رسول آپ کو کسی کتاب سے پڑھنا آتا ہی نہیں تھا، نہ آپ اپنے دانے ہاتھ سے کچھ لکھتے تھے آپ، تو یہ کس اعتبار سے شک میں مبتلا ہیں؟ یہ کس اعتبار سے پریشانی کا مظاہرہ کر رہے ہیں؟ آپ کو اللہ ہی کی طرف سے یہ چیز دی گئی ہے.
تو یہ معاملہ بالکل صاف صاف ہے کہ خالص اللہ رب العالمین کی طرف سے ہے، ورنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جانب سے کوئی بات بتلانے کے مکلف نہیں تھے، اور نہ ہی آپ بتلا سکتے تھے، اور نہ ہی وہ آپ کے طاقت کے اندر کی بات تھی۔ تو اقرا بسم ربک کے ذریعے سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کو جو ہے ظاہر کیا جا رہا ہے۔ اس میں ایک اور بات یہ بھی بتلائی جاتی ہے عمومی طور پر مفسرین اور جو ہے فوائد کے طور پر، کہ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا کہ اقرا بسم ربک، آپ پڑھیے اپنے رب کے نام سے، یعنی خالص خالص ہو کر کے اخلاص کے ساتھ صرف اپنے رب کی خاطر کیجیے، اس میں آمیزش نہیں ہونی چاہیے، اس میں ملاوٹ نہیں ہونی چاہیے، اس میں کسی اور کو شریک نہیں کرنا چاہیے۔ بات صرف پڑھنے پڑھانے کی نہیں ہے، عبودیت کا تقاضا ہے، اپنی ایک ابدیت کا تقاضا ہے کہ بندگی کا، میں اللہ کا بندہ ہوں، میرا ہر معاملہ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ، تو صرف اللہ کی خاطر ہونا چاہیے۔ تو اس میں بھی اس بات کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے آغاز وحی کے طور پر۔ اسی لیے امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح بخاری کیا ہے، گویا کہ شریعت کا شریعت کو آپ نے جو ہے مطلب اس میں پیش کیا ہے، پوری شریعت کو صحیح احادیث کی روشنی میں پوری شریعت کو آپ نے پیش کیا۔ وہ شریعت اللہ کے رسول کو کس طریق پر دی گئی، وہ وحی کی روشنی میں۔ اسی لیے امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب بدء الوحی سے آپ کی کتاب کا آغاز ہوا کہ وحی کیسے نازل ہوئی۔ اس کتاب کی سب سے پہلے حدیث کیا لایا آپ، انما الاعمال بالنیات، معروف حدیث، کہ اس میں محدثین نے بالخصوص ابن حجر رحمہ اللہ نے، متقدمین سب کا آپ نے جو ہے استیعاب کیا، آپ نے جمع کیا اور بہت پھیلا کے آپ نے لکھا، کئی چیزیں آپ نے جوڑی، ایک ربط پیدا کیا۔ اس میں ایک بات یہ بھی ہے کہ جو ہے یعنی یہ جو وحی ہے، یہ آگے کا جو معلومات جو دی جا رہی ہیں، سب چیز وحی پر، اخلاص پر جو مبنی ہیں، اخلاص پر مبنی ہے۔ ایک مسلمان کو مخلص ہونا چاہیے، اللہ کی خاطر کرنا چاہیے۔ تو یہ بھی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو آغاز وحی کے طور پر بات بتلائی گئی۔ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے آغاز وحی کے طور پر فرمایا کہ اقرا بسم ربک، آپ پڑھیے اپنے رب کے نام سے۔ یہاں غور طلب بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ان گنت نام ہیں، بے شمار نام ہیں۔ خود قرآن مجید میں کم و بیش 84, 85, 80/4, 80/5 کے آس پاس نام مذکور ہیں، کئی نام احادیث میں بھی ہیں، کچھ نام اللہ کے ہمیں بتلائے گئے ہیں لیکن وہ صحیح احادیث سے ثابت نہیں ہیں۔ میں ان احادیث کی بات کر رہا ہوں جو صحت پر مبنی ہیں، جن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اس میں ایک نام بتلایا جاتا ہے۔ مجھے یہاں بتلانا مقصود یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بے شمار نام ہیں قرآن اور حدیث میں، ان سارے ناموں میں سے آغاز وحی کے طور پر اللہ تعالیٰ نے رب ہی کا انتخاب کیوں فرمایا؟ اقرا بسم اللہ کیوں نہیں کہا؟ اقرا بسم ربک، رب ہی کے نام کا انتخاب کیوں؟ اس میں کیا خاص بات ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رسول اللہ سے صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کو ایک امت کے درمیان، یعنی امت سے مراد کل کے کل لوگ، امت اجابت، امت دعوت، سب کی میں بات کر رہا ہوں، کل پوری دنیا کے لوگ، ان کے لیے اللہ کے رسول ایک واسطہ ہیں تعلیم دینے کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کا آخری پیغام پہنچانے کے لیے۔ ان سب سے یہ بات کہی گئی ہے کہ یہ تمہارے رب کا پیغام ہے، جس نے تمہیں پیدا کیا، جس نے تمہیں کھانا کھلاتا ہے، جس نے تم کو سارے چیزیں عطا فرمائیں۔ رب کے معنی آتے ہیں تدبیر کے، تصرف کے، پرورش کے۔ ماں کے پیٹ میں سے بچے کو ایک حقیر نطفے سے ایک مرحلہ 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 کر کے، سبحان اللہ، اتنے حفاظتی انتظامات ہوتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی سب فراہم کرتا ہے، اس کے لیے مناسب غذا، اس کے لیے سب کچھ چیزیں عطا کرتا ہے۔ ہم چھوٹی سی عمر کے تھے، ماں کی گود میں تھے، اللہ سبحانہ وتعالی نے ہماری ہڈیاں کمزور، ہمارے اعضاء کمزور، ہماری بینائی کمزور، ہماری سماعت کمزور، سب کچھ اللہ نے دھیرے دھیرے عطا فرمائی، آج ہم ایک اچھی شکل میں ہیں۔ وہ رب ہے ہمارا، ہم کو جینے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے سب اللہ ہی نے فراہم کی ہیں۔ یہ پیغام اس کی طرف سے ہے، کسی ایرے غیرے کی طرف سے نہیں ہے۔ کہا کہ اقرا بسم ربک، یہ ایک بہت ہی بنیادی بات ہے
جو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام پر وحی نازل ہوئی، اور آغاز میں اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی اس مبارک نام کا انتخاب فرمایا۔ آپ غور کر کے دیکھو، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اپنی دعوت کے آغاز میں یا اپنی دعوت کو پیش کرتے ہوئے لوگوں کو اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف بلایا تو اللہ سبحانہ وتعالی کے رب ہونے کو سامنے رکھا، اللہ کی ربوبیت کو سامنے رکھا۔ اللہ کے رسول کو کا بھی معاملہ ایسا ہی تھا صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اقرا بسم ربک، کہ اللہ سبحانہ وتعالی جسے تم اللہ کو اپنا رب مانتے ہی ہو، یہ اس کی طرف سے ہی پیغام ہے۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھیے آپ، نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے لوگوں نے جب کہا کہ سورۃ الاعراف کی آیت ہے، وقال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في ضلال مبين، ان کی قوم کے لوگوں نے کہا جو رئیس قسم کے لوگ تھے کہ آپ صریح گمراہ ہیں آپ، عیاذا باللہ۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين، میں رب العالمین کی طرف سے جس نے آپ کو پیدا کیا، جو آپ کی پرورش کرتا ہے، آپ کے زندہ رہنے کے لیے کتنی چیزوں کی ضرورت ہے سب فراہم کر رہا ہے، آپ کو رب ہے آپ کا، وہ اس کی طرف سے میں اللہ کا نبی ہوں۔ اسی لیے نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کے لوگوں سے کہا تھا، مالکم لا ترجون للہ وقارا وقد خلقکم اطوارا الم تروا کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا وجعل القمر فیہن نورا وجعل الشمس سراجا واللہ انبتکم من الارض نباتا ثم یعیدکم فیہا ویخرجکم اخراجا واللہ جعل لکم الارض بساطا لتسلکوا منہا سبلا فجاجا۔ اللہ کی ربوبیت کو کیسے پیش کریں اور کریں گے مالکم لا ترجون للہ وقارا، یعنی اللہ نے کیا نہیں عطا کیا تم کو، مرحلہ بمرحلہ پیدا کیا، آسمان کے طبقات دیکھو، چاند کی روشنی تمہارے لیے ازحد ضروری، کس نے دی اس کو، سورج کو جو سراج بنایا کس نے بنایا، کون تمہیں روزی روٹی دے رہا ہے، یہ نباتات یہ سب کیا ہے کس نے دی، زمین کو پھیلا کے کس نے بنایا، رب رب کا تقاضا ہے یہ، یہ تمہارے لیے کشادہ کشادہ راہیں تو یہاں سے وہاں تک پہنچ رہے ہو، کس نے کیا ہے یہ سب، تم نے کیے تو تم کو صلاحیت دی کس نے، تمہارے لیے ہموار کیا کس نے، پھر کہا کہ مالکم لا ترجون للہ وقارا، اللہ اکبر۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے نمرود کو جو مبہوت کیا تھا کس بنیاد پر، اللہ کے ربوبیت کو سامنے رکھے۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں کے اواخر میں فرمایا، الم تر الی الذی حاج ابراہیم فی ربہ ان آتاہ اللہ الملک اذ قال ابراہیم ربی الذی یحیی ویمیت قال انا احیی وامیت قال ابراہیم فان اللہ یأتی بالشمس من المشرق فأتی بها من المغرب فبوہت الذی کفر۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرا رب وہ ہے جو زندگی بھی دیتا ہے اور موت بھی دیتا ہے، اس نے ایک شخص کو بلایا اور اس کو قتل کر دیا، ایک شخص کو بلایا اور اس کو معاف کر دیا، چھوڑ دیا اس کو، جس پر موت جس کو قتل کیا جا سکتا ہے کسی جرم کی وجہ سے۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ رب کی ربوبیت کا تقاضا یہ ہے جو میرا رب کرتا ہے کہ سورج کو مشرق سے طلوع کرواتا ہے اور اسے مغرب میں غروب کرواتا ہے، تو کر کے دکھا، فبوہت الذی کفر، حق بہ کرے گا، اب کیا کرے گا، وہ رب ہونے کا تقاضا ہے جو ہمارے لیے ضروریات رب العالمین کرتا ہے۔ فرعون کیا کہتا تھا وہ، اللہ نے اس نازعات میں بیان فرمایا، قال اللہ نے کیا کہا، انا ربکم الاعلی، فرعون نے کہا تھا میں تمہارا رب ہوں، رب کا تقاضا کیا ہے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اس کو دعوت دی تو کہا کہ یہ نادانی ہے، تو رب نہیں ہے۔ سورہ آراف میں اللہ نے کہا، وقال موسیٰ یا فرعون انی رسول من رب العالمین، میں رب العالمین کی طرف سے رسول ہوں، تو رب نہیں ہو سکتا۔ تعارف پوچھا اس نے سورہ مریم میں ہے یا سورہ طہٰ میں، قال فمن ربکما یا موسیٰ، ٹھیک ہے تمہارا رب کون ہے بولو، کہا کہ قال ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ہدا، ہمارا رب وہ ہے جس نے پوری کائنات کو پیدا کیا اور جس کے لیے جس چیز کی ضرورت تھی اس کی طرف رہنمائی کروا دیا۔ اختصار سے جواب دیا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے۔ اللہ تعالیٰ کے رب کا، اللہ تعالیٰ کے رب ہونے کا احساس دلایا، اس کو جگایا۔ اللہ کے رسول نے کیا کہا، سورہ انعام کی آیت ہے آواخر میں، صلی اللہ علیہ وسلم،
کہا کہ قل اغیر اللہ ابغی ربا وہو رب کل شیء اللہ اکبر. آپ علیہ السلام نے کہا کہ میں اللہ کو چھوڑ کے دوسروں کو رب مان جاؤں, اس کے لیے میں راضی ہو جاؤں. اغیر اللہ ابغی ربا, اللہ کے علاوہ دوسرے کو میں رب ماننے کے لیے تیار ہو جاؤں. جبکہ وہو رب کل شیء, یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت ہے, ان کا منہج, ان کا طریق ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ البقرہ کے آغاز میں, یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون, تمہارے رب کی. سورہ انفطار میں دیکھو اللہ نے کیا فرمایا, یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک کلا بل تکذبون بالدین. اللہ نے کہا کہ اے انسان, تجھے کس چیز نے دھوکے میں ڈال رکھا ہے, کون سا راستہ اختیار کر کے رکھا ہے تو, جبکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تجھے پیدا کیا, تجھے ٹھیک ٹھاک کیا اور تجھے درست بنایا, بہترین شکل میں بنایا, ہاتھ پیر سر دانت آنکھ سب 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 معتدل متوازن موزوں مناسب, ایک ہاتھ لمبا ایک ہاتھ چھوٹا. ہم معاشرے میں دیکھتے ہیں کبھی کبھار ایک آدھ انسان کو استثنائی طور پر, وہ بھی اللہ کی قوت کا ایک مظہر ہے, ایک پیر چھوٹا ایک پیر بڑا, کسی میں پانچ اور چھ انگلیاں, پانچ کے بجائے چھ اور سات انگلیاں آ جاتی ہیں, کسی میں آنکھ کی جو دیدے ہیں کچھ ٹیڑھے ہو جاتے ہیں, آور ذرا سا بھدا پن, اللہ اکبر, پوری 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 نوع انسانیت میں آپ کو تین چار پانچ چھ لوگ ایسے مل جاتے ہیں. سب کو درست ہی بنایا رب العالمین نے, وہ بناوٹ میں کچھ خلل نہیں, نعوذ باللہ, اللہ نے اسے ویسے ہی پیدا کیا, وہ بھی اللہ کی تخلیق کی ایک شکل ہے, ایک مظہر ہے, اس کی حکمت اللہ بہتر جانتا ہے. اللہ ان ربک حکیم علیم, اللہ سبحانہ و تعالیٰ علیم ہے حکیم ہے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سب کو اتنا بہترین شکل میں بنایا, جانوروں سے ممتاز رکھا اتنے اچھے انداز میں, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ جو پھر تمہیں ایک ایک بہترین شکل میں تمہیں تمہاری تخلیق ہوئی اور تم رب العالمین کے ساتھ ایسا معاملہ روا رکھتے ہو. تو یہ جو چیزیں ہیں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آغاز نبوت ہی میں کہا کہ اقرا بسم ربک, اپنے رب کے نام سے. تو رب کا جو اظہار ہے یا رب کا جو آغاز نبوت کے طور پر جو اللہ نے بیان کیا ہے, اس میں بڑی معنویت ہے, اہل علم نے بہت پھیلا کے لکھا ہے. انشاءاللہ ہم اختصار کرتے ہوئے اپنے درس کو یہاں ختم کرتے ہیں, بقیہ باتیں انشاءاللہ آنے والے درس میں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائیں, جو کوشش کے خالص اللہ ہی کی توفیق سے انجام پذیر ہو رہی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے اس بیٹھنے کو ہمارے والدین, ہمارے اساتذہ, ہمارے معاونین, ہمارے بیوی بچوں کے اللہ تعالیٰ جو ہے ذخیرۂ آخرت بنائے, ہمارے حسنات میں شمار فرمائے, ہماری کوتاہیوں کو گناہوں کو اللہ بخش دے. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.